تیسری تقریب اور اجتماع انشاءاللہ 6 فروری کو کراچی میں صوبہ سندھ کی سطح پر اور 13 فروری کو کوئٹہ بلوچستان کی سطح پر منعقد ہوگی. آزاد کشمیر، گلگت اور بلتستان کی تاریخوں کا اعلان عنقریب کیا جائے گا اور اس سلسلے کی آخری تقریب ملک کی سطح پر انشاءاللہ اسلام آباد میں ہوگی. میں آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. وفاق المدارس العربیہ پاکستان اور اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان کے صدر جامعۃ العلوم الاسلامیہ علامہ بن نوئی ٹاؤن کراچی کے محتمم حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق اسکندر صاحب دامت برکاتہم، وفاق المدارس کے نائب صدر جامعہ دارالعلوم کراچی کے محتمم مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور تمام اکابرین وفاق کی طرف سے آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ موسم کی سردی اور شدت کے باوجود آپ اپنے ایمانی حرارت اور اپنے اسلاف کے طریقے پر چلتے ہوئے مصروفیات کے باوجود یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس تقریب کا بنیادی مقصد ان طلباء کی حوصلہ افزائی کرنا ہے، ان طالبات کی حوصلہ افزائی کرنا ہے جنہوں نے وفاق کے سالانہ امتحانات میں امتیازی پوزیشنیں لیں. اور یہ نمائندہ تقریب ہے. آپ نے ابھی دیکھا پنجاب کا کوئی ضلع اور علاقہ اٹک سے لے کر رحیم یار خان صاحب کا بات تک ایسا نہیں جس کی یہاں نمائندگی موجود نہ ہو. اور پھر اس تقریب میں ان طلباء طالبات اور مدارس کو بھی انعام دیے جا رہے ہیں، اعزازات دیے جا رہے ہیں جنہوں نے ملک کی سطح پر پوزیشن لی مگر ان کا تعلق صبح پنجاب سے گئے. اس لحاظ سے یہ پاکستان کی نمائندہ تقریب ہے. یہ اگرچہ کمیت کے اعتبار سے ہزاروں یا لاکھوں پر مشتمل نہیں مگر کیفیت کے اعتبار سے یہ کروڑوں کے اجتماع پر بھاری ہے. ایک مقصد ان کی حوصلہ افزائی ہے، دینی مدارس کی خدمات کو سلام ہے، اور دوسرا مقصد طلباء میں ذوق و شوق اور ترغیب پیدا کرنا ہے تاکہ ان میں بھی یہ شوق پیدا ہو کہ وہ بھی امتحانات میں پوزیشنیں لیں، مدارس میں بھی آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہو. اور میں یہ بات یہاں بھی دہرانا چاہتا ہوں جو میں نے پشاور میں بھی کہی کہ وفاق المدارس کے امتحانات میں کامیاب ہونا اور پوزیشن لینا کوئی معمولی بات نہیں ہے. تعزیز بن نعمت کے طور پر کہتا ہوں دینی مدارس اور وفاق المدارس کا امتحانی نظام صاف اور شفاف ہے، قابل تحسین، قابل تقلید ہے. وہاں بوٹی مافیا کا کوئی تصور نہیں ہے اور اس کا امتحان اس لحاظ سے مثالی ہے کہ کراچی سے پشاور، کوئٹہ سے گلگت مظفرآباد تک ایک ہی دن ایک ہی وقت میں امتحان شروع ہوتا اور ایک ہی دن میں ختم ہوتا ہے اور پورے ملک میں ایک سوالیہ پرچہ ہوتا ہے. اس کے لیے خوش نصیب طلبا جنہوں نے وفاق کے امتحان میں اول یا دوم یا سوم یا امتیازی نمبروں میں پوزیشن حاصل کی ہے. انہوں نے صرف لاہور ڈویژن کے مدارس کے طلباء سے امتحان میں مقابلہ نہیں کیا، صرف پنجاب کے طلباء سے مقابلہ نہیں کیا بلکہ انہوں نے پورے پاکستان کے طلباء سے امتحان میں علمی طور پر مقابلہ کیا ہے. اس لیے کہ جو سوالیہ پرچہ کراچی کا طالب علم حل کرتا ہے، کوئٹہ کا کرتا ہے، پشاور کا کرتا ہے،
وہی پنجاب کے پسماندہ دیگر صوبوں کے پسماندہ علاقوں کے طلبا کرتے ہیں، وہ طالب علم جو بڑے مدارس میں پڑھتے ہیں جہاں اساتذہ کرام ماہر اور تجربہ کار بڑی تعداد میں موجود ہیں، وہی سوال یہ پرچہ گاؤں اور دیہات کا اور پسماندہ علاقے کے مدرسے کا طالب علم بھی حل کرتا ہے، جہاں پر وہ سہولتیں اور وسائل نہیں ہیں جو بڑے مدارس و جامعات میں ہیں۔ اس لحاظ سے انہوں نے جو مقابلہ کیا اور پھر یہ اول دوم سوم صوبے یا ملک کی سطح پر آئے، انہوں نے مقابلہ پورے پاکستان کے لاکھوں طلبا اور طالبات سے کیا ہے۔ اس لحاظ سے یہ قابل مبارک بات ہے۔ اور میرے دوستوں اور بھائیوں، اس تقریب کا ایک اہم مقصد دینی مدارس کی خدمات کو اجاگر کرنا ہے، اور ایک مقصد حکومت کے ساتھ ہونے والے مذاکرات اور بات چیت کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ اس لیے میں درخواست کروں گا کہ بڑے غور کے ساتھ میری ان گزارشات کو سنا جائے، اور پورے صوبے اور ملک سے آئے ہوئے علماء کرام، مسئولین، اراکین عاملہ، مدارس و جامعات کے ذمہ داران اور ان سے محبت کرنے والوں کے سامنے میں کچھ تفصیلات ضروری رکھنا چاہتا ہوں، مگر تمہید کے طور پر یہ بات عرض کر دوں کہ مدرسہ کسی نئے ادارے کا نام نہیں ہے، بلکہ مدرسے کی تاریخ اسلام کی تاریخ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ جس دن دنیا میں اسلام آیا اسی دن مدرسہ آیا۔ مدرسہ اور اسلام کی تاریخ ایک دن شروع ہوئی ہے۔ اسلام کا آغاز اس دن ہو رہا ہے جب غار حرا میں امام الانبیاء رحمت عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی ہے، لیکن وہ وحی اقرا بسم ربک الذی خلق ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اسلام وجود میں آیا اسی دن اسلام کا مدرسہ بھی وجود میں آیا، کیونکہ پہلی وحی میں حکم دیا جا رہا ہے پڑھنے کا، سب سے پہلا مدرسہ غار حرا ہے۔ اس لیے مدرسہ اور اسلام لازم و ملزوم ہے۔ اسلام مدرسہ ہوگا، مدرسہ ہوگا مدرسے کو اسلام سے، اور اسلام کو مدرسے سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری بات، دینی مدارس کی تاریخ اور خدمات یہ 1400 سال پر محیط ہیں۔ ہر دور میں مدرسہ رہا ہے۔ مدرسہ مکے میں ہے، حضور مدینے آتے ہیں تو صفہ چبوترے پر مدرسہ قائم ہوتا ہے، اور پھر یہ مدرسے کا سلسلہ یاد رکھیے مکہ اور مدینہ سے ملتا ہے۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی دین اس کا براہ راست تعلق مکہ المکرمہ اور مدینہ طیبہ کے مراکز کے ساتھ ہوتا ہے، اور ہم اس نسبت پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ مدرسہ بر صغیر میں آیا، میں تفصیل میں نہیں جا رہا۔ یاد رکھیے 1857 تک دنیا میں مسلمانوں کے تعلیمی مرکز ایک ہی نام تھا، مدرسہ، اور اسی چھت کے نیچے تمام چیزوں کی تعلیم دی جاتی تھی۔ جب یہاں برطانوی سامراج آیا، اس نے آنے کے بعد یہاں پر تقسیم کیا، دین اور دنیا کو الگ الگ کیا، اور یہاں آ کر قرآن و حدیث اور فقہ اور عربی اور فارسی کی جو تعلیم مدارس میں دی جاتی تھی، اور مسلمانوں کے تعلیمی مرکز کا نام صرف مدرسہ تھا۔ آپ 1857 اور 58 سے پہلے کی تاریخ دیکھیں، آپ کو اسکول کا نام مسلمان ملکوں میں نظر نہیں آئے گا، کالج اور یونیورسٹی کا نام نظر نہیں آئے گا، علم کی تقسیم نظر نہیں آئے گی، بلکہ آپ کو علم اور مراکز علم کا نام مدرسہ نظر آئے گا، اور ایک ہی چھت کے نیچے ہر علم ہوگا، دین اور دنیا کی کوئی تقسیم نہیں۔ یہاں میرے اکابر موجود ہیں، میں ان کی موجودگی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ علم کی تقسیم میرے ناقص مطالعے پر اکابر موجود ہیں، وہ میری تصحیح فرما دیں گے۔ جہاں تک میں نے قرآن و حدیث کو اپنے اکابر سے سنا اور سمجھا ہے، علم کی تقسیم دین اور دنیا کے اعتبار سے مجھے کہیں نہیں ملتی۔ علم کی تقسیم نافع اور غیر نافع کے اعتبار سے تو ہے کہ نفع مند علم
اور غیر نفع مند علم دین اور دنیا میں تقسیم کے اعتبار سے مجھے کہیں نظر نہیں آئی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ میں علم نافع کا سوال کرتا ہوں. حضور نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، ایسا علم جو نفع نہ دے میں اس سے پناہ چاہتا ہوں. تو آپ قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو علم کی تقسیم آپ کو دین اور دنیا کے اعتبار سے نظر نہیں آتی، نافع اور غیر نافع کے اعتبار سے نظر آتی ہے. اسی قرآن جو ذات حیات و کائنات ہے اسی میں وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ہے، حضرت آدم کو اللہ نے یہ علم دیا اسماء و صفات کا، دنیا کی چیزوں کا، یہ وہ دین قرآن کا علم ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کو لوہے کا علم دیا، یہ دین کا قرآن کا علم ہے. اسی طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کو ریاست کا علم دیا، یہ قرآنی علم ہے. آپ کتنے بھی اپنے انبیاء پیغمبروں کو دیکھیں، نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا علم دیا، کیا یہ صنعت اور یہ کام یہ قرآنی علم نہیں ہے؟ یہ بھی قرآنی علم ہے. آپ پورے قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو اس میں آپ کو تقسیم یہ نظر نہیں آئے گی کہ یہ دین کا علم ہے یا یہ دنیا کا علم ہے. اللہ کے پیغمبر نے عام زندگی میں بھی دین و دنیا کا فرق ختم کیا. آپ سنت پر عمل کریں، دنیا دین بن جائے گی اور ہر کام دین بن جائے گا، تجارت بھی، صحت بھی، صنعت بھی. اسی طرح میرے بھائیو یاد رکھیے، علم کی تقسیم دنیا کے دین کے اعتبار سے نہیں ہے. ہر علم دین کا علم ہے، قرآن کا علم ہے، جو انسانیت کے لیے فائدہ مند ہو، جو امت کے لیے مفید ہو، نافع اور غیر نافع اعتبار سے. اس لحاظ سے ہمارے اکابر نے جو علم کے سلسلے شروع کیے اور جو مسلمانوں کی تاریخ ہے وہ یہ تھا کہ ایک ہی چھت کے نیچے تمام علوم اور فنون پڑھائے جاتے تھے. آج یہ بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ علم کی اور براکز علم کی تقسیم یہ غیروں نے کی ہے، مسلمانوں نے نہیں کی، اور یہ اس تقسیم کو باقی رکھنے کے ذمہ دار ریاستیں اور حکومتیں ہیں، مولوی نہیں ہیں. یہ بات ریکارڈ پر رہنی چاہیے کہ مسٹر اور ملا یا دینی اور دنیاوی علم، مدرسہ اور سکول، یہ فرق مولوی نے نہیں کیا، یہ فرق انگریزوں نے یہ فرق کیا ہے اس کے بعد آنے والے اقتدار میں، اور ارباب حکومت نے فرق کیا ہے، اس کا ذمہ دار مولوی نہیں. دینی مدارس نے قوم کو کیا دیا اور کیا دے رہے، ذرا نوٹ فرمائیں. دینی مدارس کی سب سے بڑی خدمت یہ ہے کہ انہوں نے قرآن و حدیث اور وحی اور شریعت کے تمام علوم کو اسباب کے درجے میں اصل اور مکمل شکل میں محفوظ رکھا. الحمدللہ اصل محافظ تو اللہ ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، مگر اسباب کے درجے میں ان دینی علوم کی حفاظت دینی مدارس نے اور اس کے علماء نے کی. دوسری خدمت حفاظت کی نہیں، اس کا پڑھنے پڑھانے کو جاری رکھا، تعلیم و تعلم کو، درس و تدریس کو. یہ نہیں کہ دینی علوم الماریوں کی زینت ہو، لائبریریوں کی زینت ہو، نہیں. الحمدللہ یہ علماء اور آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے علماء یہ کوئی پرانے دور کے نہیں ہیں، یہ موجودہ دور کے ہیں. ان علماء کی یہ بہت بڑی مدارس کی خدمت ہے کہ انہوں نے دینی علوم کی حفاظت بھی کی ہے، اشاعت بھی کی ہے، اس کی تعلیم و تعلم کو، حالانکہ اس سے مادی مفاد وابستہ کوئی نہیں ہے، اس کے باوجود انہوں نے ان علوم کو اپنے سینے کے ساتھ لگا رکھا. تیسری بڑی خدمت ان مدارس کی یہ ہے کہ انہوں نے عوام کو مذہبی سروسز مہیا کی ہیں. آج بھی کوئی علاقہ ایسا نہیں جہاں مسجد ہو امام نہ ہو، ایسا تو ہے کہ امام خطیب ہے مگر مسجد نہیں، لیکن کوئی ایسا عوام اور پبلک کی جو ضرورت ہے دینی رہنمائی، الحمدللہ مدارس نے وہ خدمات مہیا کی اور اب تک کر رہے ہیں، اور صرف پاکستان نہیں پوری دنیا کے مسلمانوں کو کر رہے ہیں. برطانیہ کے وزیر خارجہ ایک مرتبہ ڈیوڈ ملی بینڈ پاکستان، اور میں نے ان کو
وفاق اور مدارس کی کچھ خدمات پر پرزنٹیشن دی. شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت بھی وزیر خارجہ تھے. انہوں نے کہا مولانا میں ان کو ملتان لا رہا ہوں، آپ ان کو مدارس کے بارے میں بتائیں. تو میں نے دو باتیں برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ ملی بینڈ سے کی. ایک بات یہ تھی کہ مدارس یہ صرف پاکستان کے محسن نہیں، آپ کے برطانیہ کے بھی محسن. کہنے لگے کیسے؟ میں نے کہا برطانیہ میں مسلمان رہتے ہیں؟ کہا رہتے ہیں، بڑی تعداد میں رہتے ہیں. آپ کے شہری ہیں؟ شہری ہیں. میں نے کہا ان کو دینی معلومات کی فراہمی یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہے یا نہیں؟ جس جس مذہب کا ماننے والا کہیں رہتا ہے اس کی مذہبی ضروریات کے بارے میں رہنمائی دینا حکومتوں کی ذمہ داری ہے یا نہیں؟ کہنے لگے ہاں. میں نے کہا آپ تو چونکہ سیکولر اپنے آپ کو کہتے ہیں، آپ تو نہیں دیتے ہوں گے، مگر برطانیہ کے مسلمانوں کی دینی ضرورتوں کو پورا پاکستان کا مدرسہ کر رہا ہے، ہندوستان کا مدرسہ کر رہا ہے، بنگلہ دیش کا مدرسہ کر رہا ہے وہاں پر ہم. دوسری بات میں نے کہی یہ ہمارے مدارس کا نصاب ہے. میں نے پورا وہ نصاب مدارس کا جو 16 سالہ ہے انگریزی میں ترجمہ کر کے ان کو دیا، اور میں نے کہا آپ اس کو برطانیہ لے جائیں. لے جانے کے بعد برطانیہ میں جو مدرسے قائم ہیں اور جن کو آپ نے قانونی قرار دیا ہوا ہے، کئی شہروں میں برطانیہ میں مدارس موجود ہیں، علماء جانتے ہیں، تو آپ ان کا نصاب منگوائیں، موازنہ کریں، اور پھر دیکھیں کہ جو نصاب مدرسے کا پاکستان میں ہے وہی برطانیہ کے مدرسے کا ہے یا نہیں. آپ کو ایک ہی نصاب نظر آئے گا، یہاں بخاری شریف، وہاں بخاری شریف، یہاں اصول اربع، یہاں کتب عشرہ، یہاں قرآن، حدیث، تفسیر، فقہ، اصول فقہ، منطق، فلسفہ، علم کلام، یہ تمام برطانیہ، امریکہ، دنیا کے ملکوں میں قائم، افریقہ میں قائم مدارس کے نصاب میں شامل ہے. اگر وہاں پر یہ نصاب انتہا پسندی اور دہشت گردی اور شدت پسندی کا سبب نہیں ہے، تو پاکستان میں یہ نصاب شدت پسندی اور انتہا پسندی کا سبب کیسے بن گیا؟ اگر یہی نصاب برطانیہ میں پڑھا جائے تو کوئی اعتراض نہیں ہے اور اس سے کوئی انتہا پسند متشدد پیدا نہیں ہوتا، تو پاکستان کے مدرسے میں، ہندوستان، بنگلہ دیش میں یہی نصاب پڑھنے سے شدت کیسے پیدا ہو سکتی ہے؟ معلوم ہوا کہ اس کے اسباب کچھ اور ہیں. میرے دوستو، ان مدارس کی ایک خدمت یہ ہے کہ یہ ملک سے جہالت کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، یہ لٹریسی ریٹ کو بڑھا رہے ہیں، یہ شرح خواندگی میں اضافے کا سبب ہے. الحمدللہ کراچی سے پشاور تک میں یہ بات بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اب بھی کئی پسماندہ علاقے ایسے ہیں جہاں کوئی گورنمنٹ اور پرائیویٹ پرائمری اسکول، ہائی اسکول نہیں ہے، لیکن وہاں مدرسہ اور مکتب موجود ہے، مسجد میں بیٹھا ہوا مولوی بچوں کو جہالت کے اندھیروں سے نکال کر علم کی روشنی اور نور عطا کر رہا ہے. ہم نے اس ملک کی خدمت کی ہے، ہم نے یہاں تعلیم کو عام کیا، جہالت کو ختم کیا، لٹریسی ریٹ کو ہم نے بڑھایا. اور میرے دوست اور بھائیوں، ایک خدمت ان مدارس کی یہ ہے کہ انہوں نے آپ کے قبائلی علاقوں میں جہاں پر اسکول نہیں ہے، وہاں پر کئی تحفظات ہیں وہاں کے لوگوں کو، وہاں پر بھی علم کی روشنی کو عام کیا. آج بھی آپ قبائلی علاقوں میں چلے جائیں، وہاں آپ کو مکتب اور مدرسوں کا جال نظر آئے. اس کے علاوہ ان مدرسوں کی ایک بڑی خدمت یہ ہے کہ ان مدارس نے الحمدللہ ثم الحمدللہ عورتوں میں تعلیم کو عام کیا ہے. اور میرے بھائی میڈیا کے دوست اس کو نوٹ کریں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں گورنمنٹ سیکٹر سے بھی زیادہ عورتوں میں تعلیم کو جس تناسب سے ہم فروغ دے رہے ہیں، گورنمنٹ سیکٹر بھی اس تناسب کے ساتھ فروغ نہیں دے. اور آپ خوش ہوں گے، اس وقت وفاق المدارس میں بنات کے مدرسے زیادہ ہیں اور بنین کے مدرسے، لڑکوں کے مدرسے کم ہیں، لڑکیوں کے مدرسے زیادہ ہیں. اور ہمارے ہاں جو تعداد ہے وہ بھی بنین میل طلبہ کی کم ہے اور فی میل یعنی لڑکیوں کی تعلیم کے ہمارے کی تعداد لڑکیوں کی طالبات کی زیادہ ہے، اور ہم الحمدللہ ان میں خواتین میں عورتوں میں زیادہ تعلیم کو عام کر. اس کے علاوہ میرے دوست اور بھائیوں، ایک خدمت یہ ہے کہ انہوں نے، ان مدرسوں نے ایک ہی چھت کے نیچے سب کو جمع کر کے ملی اور قومی وحدت کا پیغام دیا. آپ آئے ہوئے ہیں، ذرا یہاں جامعہ شرفیہ میں چیک کریں، یہاں پنجابی طلبا بھی پڑھتے ہیں، پٹھان بھی پڑھتے ہیں، یہاں پر بلوچی بھی پڑھتے ہیں، سندھی بھی پڑھتے ہیں، سرائکی بھی پڑھتے ہیں،
یہاں پر تمام علاقوں کے بچے پڑھتے ہیں. اور آج تک آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ قومی یا صوبائی یا لسانی بنیادوں پر, قومیت کی بنیاد پر, زبان کی بنیاد پر, یا کسی صوبائی تعصب کی بنیاد پر کسی مدرسے میں پنجابی اور پٹھان کی لڑائی ہو, ایک ہی چھت کے نیچے پڑھتے ہیں اور ایک ہی جگہ پر پڑھتے ہیں اور ایک ہی جگہ پر تمام یہ تعلیم حاصل کرتے ہیں اور اس سے یہ قومی وحدت کو فروغ دیتے ہیں. تشریف لائیے. ماشاءاللہ مدارس کے ساتھ بہت قریبی تعلق رکھتے ہیں پیار کا, اور اپنے اسی محبت میں تشریف لائے چودھری پرویز الہی صاحب. میں آپ کو اہلاً وسہلاً. تشریف رکھیے. میں آپ کے سامنے دینی مدارس کی خدمات کے حوالے سے گزارشات پیش کر رہا ہوں. دینی مدارس نے قومی وحدت کو فروغ دیا. پاکستان میں رہنے والوں کو ایک قوم کے طور پر پیش کیا. یہاں چھت کے نیچے پاکستان کے تمام صوبوں کے بچے پڑھتے ہیں اور جس محبت اور پیار سے وہ رہتے ہیں وہ مثالی ہیں. اس کے علاوہ میرے دوستوں اور بھائیوں, ان دینی مدارس کی ایک بڑی خدمت یہ ہے کہ انہوں نے تعلیم میں امیر اور غریب کا فرق اور امتیاز نہیں کیا, جبکہ آپ پاکستانی دنیا کے نظام میں تعلیم کو دیکھ رہے ہیں, اکثر خاص طور پر غریب ملکوں میں امیر کے لیے تعلیم کے ادارے الگ ہیں, غریب کے لیے الگ ہیں. امیر بچوں کے لیے, دولت مند کے لیے تعلیم کا نظام اور ہے, غریبوں کے لیے اور ہے. لیکن الحمدللہ ان مدارس کے اندر جو نظام تعلیم امیر کے لیے ہے وہی غریب کے لیے, اور جہاں غریب کا بچہ بیٹھ کر پڑھتا ہے وہیں پر امیر اور صاحب حیثیت کا بچہ بیٹھ کر پڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ ان مدارس کو قائم و دائم رکھے. مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, اور ان کی یہ بات آب زر سے لکھنے کے قابل اور واقعے کے مطابق ہے. فرماتے تھے, مسلمانوں کی بقا اسلام سے ہے اور اسلام کی بقا دینی مدارس سے. اسلام کی بقا دینی مدارس سے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے, یہاں شیوخ حدیث موجود ہیں, کتاب العلم میں باقاعدہ ابواب قائم کر کے ثابت کیا ہے کہ یہ دنیا اس وقت تک ہے جب تک یہاں پر علم موجود ہے, اور علم موجود ہے جب تک علماء موجود ہیں, اور علماء کہاں سے تیار ہوتے ہیں؟ وہ مدارس سے اور درسگاہوں سے تیار ہوتے ہیں. اس لیے میرے دوست اور بھائیوں, اسلام کا وجود اور بقا جڑا ہوا ہے اس کے علم کے ساتھ, اور علم علماء کے ساتھ, اور علماء مدارس کے ساتھ, درسگاہوں کے ساتھ. ہونا یہ چاہیے تھا, ذرا خاموشی اختیار فرمائیے گا, ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان مدارس کی خدمات کو سلام کیا جاتا. ان کی ایک بڑی خدمت یہ ہے کہ یہ مفت سروس دیتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں, آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں نا تو ڈاکٹر سے پہلی ملاقات کی بھی فیس 2,000-3,000 روپے, اب تو 5,000 بھی ہوگی, 10,000 بھی ہوگی. ابھی وہ نسخہ نہیں لکھتا, صرف آپ گئے ہیں, ٹائم لیا ہے, معائنہ پہلی دفعہ دیکھا, ہو سکتا ہے اگلی دفعہ نسخہ دے, ہو سکتا ہے, لیکن فیس لیتا ہے. اس نے اپنے علم کی فیس لی. آپ کسی وکیل اور لائر کے پاس جائیں
اس سے مشورہ مانگے اس کی مشورہ فیس ہے. لیکن کیا کبھی آج تک آپ جامعہ اشرفیہ، خیر المدارس امدادیہ اور دیگر مدارس دارالعلوم کبیر الاعلیٰ جتنے بھی مدرسے ہیں، میں نام سب کے نہیں لے سکا، وہاں دارالافتاء ہے، آپ مسئلہ پوچھنے جاتے ہیں، کبھی کسی مفتی نے یہ کہا پہلے اتنی فیس جمع کراؤ پھر میں فتویٰ دوں گا؟ ہر ایک نے اپنا علم فروخت کیا، مولوی نے اپنا علم بیچا، اس نے آپ کی خدمت کی، اس نے دن رات آپ کی خدمت کی. آپ جہاں جائیں گے وہ مفت آپ کی خدمت کرے گا. اور بات اب قرض کر دوں، صرف علم کے میدان میں نہیں، پاکستان کی پارلیمنٹ میں قرارداد مقاصد سے لے کر اب تک آئین میں اسلامی دفعات، ان دفعات کا شامل کرانا اور اس کا تحفظ پاکستان کے اندر، بلا سود بینکاری کا فروغ، سود کا خاتمہ، اسلامی نظریاتی کونسل کے ذریعے سفارشات، جو میدان بھی ہوا ان مدارس کے علماء نے وہاں اپنی خدمات پیش کی، کبھی قوم کو مایوس نہیں کیا، خواہ وہ پاکستان کا نظریہ ہو یا جغرافیہ ہو. میں اب آخر میں دینی مدارس کے اس اہم پیغام کی طرف آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں. دینی مدارس نے یہ جو خدمات سر انجام دی اور دے رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک بڑی اہم وجہ اس کا یہ ہے کہ بر صغیر کا مدرسہ سرکاری مداخلت سے آزاد ہے، سرکاری کنٹرول سے آزاد ہے. الحمدللہ پاکستان میں مسجد کا منبر اور محراب آزاد ہے. کئی مسلمان ملکوں میں بھی جمعے کا خطبہ وہی ہوگا جو سرکار دے گی، جو حکومت لکھ کر دے گی. اور یہ کوشش پاکستان میں بھی کی جا رہی ہے، یہاں بھی کوشش کی جا رہی ہے. ایک طرف کہا جاتا ہے اظہار رائے کی آزادی، مولوی کو کہا جاتا ہے اس کی زبان بند کرنی ہے. یاد رکھیے، ہمارا منبر اور محراب آزاد تھا، آزاد ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کو آزاد رکھیں سارے کہہ دو انشاءاللہ. مدرسے کا مولوی، مسجد کا مولوی اور خطیب اور منبر و محراب پر ہمیشہ حق بات کہتا رہا، کہتا ہے اور انشاءاللہ کہتا رہے گا. ہماری تدریس آزاد ہے، ہم اپنی درسگاہوں میں قرآن و حدیث پڑھاتے ہیں، ہمارا نصاب تعلیم آزاد ہے. اور آج یہ بات میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ صرف پاکستان نہیں، دنیا کے سب سے بڑے دینی تعلیم کے نیٹ ورک وفاق المدارس کا خادم ہونے کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ دینی مدارس کی آزادی اور خود مختاری اور حریت فکر و عمل پر نہ اب تک کمپرومائز اور سمجھوتا کبھی کیا ہے، نہ کبھی کریں گے انشاءاللہ. ہر قیمت پر ہم دینی مدارس کی آزادی اور حریت کو قائم اور برقرار رکھیں گے، اور اس کے لیے ہر قربانی دیں گے جو قربانی دینی پڑی. ہم انشاءاللہ دینی مدارس کی آزادی کے لیے، ہر قربانی دینے کے لیے ہر وقت تیار ہیں. آپ تیار ہیں؟ جو تیار ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں. یہ کیوں؟ تاکہ دینی علوم اور اسلام اپنی اصل اور مکمل شکل میں باقی رہے اور حق کی آواز بلند ہوتی رہے، باطل کی تردید ہوتی رہے. اس لیے دینی مدارس کی آزادی اور خود مختاری، سرکاری مداخلت سے ان کو بالکل الگ رکھنا یہ لازمی ہے، تاکہ دین اصل شکل میں محفوظ رہے. اور انشاءاللہ اسی آزادی اور خود مختاری کو، اور آزادی خود مختاری کا کیا مطلب ہے یہ بھی میں وضاحت کر دوں. دینی مدارس کا نصاب تعلیم، دینی مدارس کا نظام تعلیم، دینی مدارس کا نظام مالیات، دینی مدارس کا نظام امتحانات، دینی مدارس کا داخلی اور اندرونی تنظیمی ڈھانچہ، اس کے حوالے سے کسی پابندی اور قطغن کو نہ قبول کیا ہے نہ آئندہ کریں گے انشاءاللہ. کیونکہ ہم سمجھتے ہیں مدرسہ آزاد رہے تو یہاں دین باقی رہے گا. جس دن مدرسہ بھی کنٹرول میں آ گیا دین ختم ہو جائے. آپ اپنے یہاں میں مثال دیتا ہوں، اکاڑا میں گول چوک کے اندر مسجد ہے، وہاں بہترین جامعہ عثمانیہ تھا، شاندار تعلیم تھی، بہترین
उलमा वहां से तैयार हुए। जब गवर्नमेंट ने उस पर कब्जा किया, अब आप जाकर देखें उसके वो तमाम कमरे जहां से कुरान की आवाजें और हदीस की काल रसूल की सदाएं बुलंद होती थी, कहीं पर साइकिल खड़े हैं, कहीं मोटरसाइकिल है, कहीं जानवर बंधे हुए। आप बहावलपुर का जामिया बासिया, ये नवाब आप बहावलपुर ने दीनी उलूम का मरकज बनाया था और उस वक्त के चोटी के उलमा वहां जमा किए थे। लेकिन आज जाकर देखो बहावलपुर में, क्या वो जामिया पासिया नाम खत्म हुआ या मकसद भी खत्म हुआ और वो एक आम यूनिवर्सिटी की तरह बन गया है। हमारी एक मीटिंग हो रही थी, हमारे चौधरी साहब अल्लाह इनकी उम्र में बरकत दे, ये बहुत से मामला से खुद आगाह हैं और इन्होंने माशाल्लाह दीनी मदारस और दीनी कामों में हमेशा हमारे साथ बहुत ताबुन किया और करते हैं। अल्लाह इनको जज़ाए खैर अदा फरमाए, मैं खुद उसका जाती तौर पर गवाह हूं। साबिक वजीर दाखिला थे, वो एक दिन हमसे कहने लगे कि मौलाना, उस मीटिंग में मैं था, हजरत मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, बाकी विफाकों के लोग भी थे, तो कहने लगे कि दुनिया के किसी मुल्क में भी दीनी मदारस खास तौर पर मुसलमान मुल्कों में हकूमत के कंट्रोल से बाहर नहीं है। उन्होंने कहा सऊदी अरब देखें, यूएई देखें, जॉर्डन देखें, उर्दुन, मिस्र, इजिप्ट, तमाम मुल्कों में सरकारी कंट्रोल में, हकूमत के कंट्रोल में मदरसे हैं। आप पाकिस्तान में क्यों आज़ाद रखना चाहते हैं? यहाँ पर हमें चाहिए कि चलो नॉन मुस्लिम नहीं मुसलमान मुल्कों की तरह यहाँ भी हुकूमत का अमल दखल होना चाहिए। तो मैंने उनसे कहा कि आपके इस सवाल के दो जवाब हैं, एक इल्ज़ामी एक तहकीकी। कहने के क्या? मैंने कहा मेरा आपसे पहला सवाल है कि किसी मुसलमान मुल्क के पास एटम बम नहीं है, पाकिस्तान ने क्यों बनाया? आप मुस्लिम दुनिया से अलग क्यों हुए? कहीं एटम बम नहीं किसी मुसलमान मुल्क के पास, नहीं पाकिस्तान के पास है, तो ये मुस्लिम दुनिया से अलग हो गया, अरब मुल्कों के पास भी नहीं। मुझे कहने के आप अजीब हैं जलंधरी साहब, अगर हमारे पास एटम बम ना होता उस दिनों में कशीदगी थी बॉर्डर पर, हिंदुस्तान हम पर हमला कर देता, ये इसी एटम बम की वजह से तो हम महफूज हैं, तो उन मुसलमान मुल्कों को भी बनाना चाहिए एटम बम। तो मैंने कहा जिस तरह एटम बम ने आपके जोग्राफिये का तहफ़ किया है, मदरसे ने पाकिस्तान के नजरिए का तहफ़ किया है, जिस तरह बाकी मुसलमान मुल्कों को एटम बम बनाना चाहिए, इसी तरह पर दूसरे मुसलमान मुल्कों को आज़ाद दीनी मदरसे भी बनाने चाहिए। दूसरे मैंने कहा तहकीकी जवाब यह, मैं आपसे पूछता हूँ, मैंने कहा हुकूमत ने एक भुट्टू साहब के दौर में तमाम स्कूल नेशनलाइज किए गए, मैं आपसे पूछता हूँ जो भुट्टो साहब ने सरकारी तालीम में स्कूल लिए थे उनके अंदर तालीम रही या खत्म हो गई रफ्ता रफ्ता? आप बोलें जवाब तो दें, मेरी तायद करें या तरदीद करें, वो स्कूल खत्म हो गए? बाद की हुकूमतों ने प्राइवेट किए, वापस दोबारा किए कि नहीं किए? हुकूमत तालीमी इदारे चला सकी? और फिर उसके बाद आप देखिए कि मालियाती इदारे बैंक ये सरकारी कंट्रोल में थे, दिवालिया हो गए, तमाम बैंकों को प्राइवेट किया गया। आपके मुल्क में सनअतें, फैक्ट्रियां, कारखाने भुट्टो साहब ने कौमी तहरीर में लिए, नेशनलाइज किए, वो फैक्ट्रियां बंद हो गई, वो फैक्ट्रियां कारखाने वापस किए गए, प्राइवेट इदारों को दिए गए। तो जो हुकूमत तालीमी इदारे नहीं चला सकती, सनअती इदारे नहीं चला सकती, मालियाती इदारे नहीं चला सकती, जो मसाजिद औकाफ के कंट्रोल में है, आप उनको भी जाकर देखें, प्राइवेट मस्जिदों को भी देखें, जमीन और आसमान का फर्क नजर आएगा। जो इन मसाजिद को नहीं चला सकी, मुवासलाती इदारे, पीआईए, रेलवे, इसको प्राइवेट किया जा रहा है, तो जो हुकूमत तालीमी इदारे चलाने में नाकाम, सनअती इदारे नहीं चला सकी, मालियाती इदारे नहीं चला सकी, मुवासलाती इदारे नहीं चला सकी, वो दीनी मदरसे कहाँ अपने कंट्रोल में लेकर चला सकती है? इसलिए कि उन स्कूलों में, कॉलेजों में तो आपने पढ़ा था, निसाब का भी आपको इलम था, और मदरसे में तो एक दिन पढ़ा नहीं। मैंने कहा उस साबिक वजीर दाखिला से, आप बताएंगे मदरसे को कंट्रोल में लेना चाहते हैं, इसके निसाब पर राय देना चाहते हैं, जरा बताइए ईसा गोजी हमारे निसाब में पढ़ाई जाती है कौन से फन की किताब है? तो वो मेरे मुंह को देखने लगे, पहली मरतबा उन्होंने ईसा गोजी का लफ्ज सुना। मुझे अभी कारी मुझे बताया हजरत मौलाना इरशाद अहमद साहब दारुल कबीर वाला के मतलब हमारे आमला के रुकन, इनका बैंक अकाउंट बंद है, तो ये बैंक अकाउंट के बैंक वाले के पास गए कि भाई हमारा अकाउंट आपने क्यों बंद किया हुआ है? जो जो उनके कागजात रिक्वायरमेंट थी ये देते रहे।
کل گئے تو انہوں نے کہا مولانا اشرف علی تھانوی اور مولانا حسین احمد مدنی کا شرارتی کارڈ لے کر آؤ. جن کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ان کو سال ہاں سال ہو گئے فوت ہوئے, اس زمانے میں شناختی کارڈ تھا ہی نہیں. یہ ہے کیسے کیسے لتائے ماشاء اللہ. مولانا زبیر احمد صدیقی صاحب ہمارے پنجاب کے معاون ناظم ہیں, علالت کے باوجود کراچی سے آئے. چند دن پہلے ان کے گردے کا آپریشن ہوا ہے, دعا فرمائیے اللہ ان کو صحت عطا فرمائے. میرے دوست اور بھائیوں, میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دینی مدارس کی آزادی اور خود مختاری دینی تعلیم کے لیے ضروری ہے, اس ملک کے لیے ضروری ہے. ہم جو قومی خدمت کریں اس کے لیے ضروری ہے, اس ملک کے نظریے اور جغرافیے کے تحفظ کے لیے ضروری ہے. میرے دوست اور بھائیوں, وقت چونکہ کم ہے, کئی اور مہمانوں کا بھی بیان ہے, میں آپ کو اس بات پر مطمئن کرنا چاہتا ہوں کہ ان کندھوں پر جو ذمہ داری آپ حضرات نے 40 سال پہلے ڈالی تھی, آج میں اپنے ان اکابر کو گواہ بنا کر کہتا ہوں. اس میں ہماری عاملہ کے اراکین موجود ہیں جنہوں نے سب مذاکرات کی تفصیلات دیکھی ہیں. ہم نے اب تک کوئی ملکی اور غیر ملکی, کوئی عالمی اور ملکی پابندی جس سے ہمارے نصاب تعلیم, نظام تعلیم, نظام مالیات, نظام امتحان اور تنظیمی ڈھانچے پر کوئی فرق پڑتا ہو, ہم نے کوئی ایسی پابندی آج تک قبول نہیں کی اور آئندہ بھی نہیں کریں گے. اور یاد رکھیے, جس دن دینی مدارس کی آزادی پر کوئی حرف آنے لگا تو ہم میدان میں آ جائیں گے اور انشاءاللہ آپ ہمارا ساتھ دیں. 40 سال اس ذمہ داری کو اٹھایا, وہ دن ہماری زندگی میں نہ آئے جب یہ وراثت اور امانت میں کوئی بھی کمی اور خلل آئے. ہم زمین کے اوپر رہنے کی بجائے زمین کے نیچے جانا پسند کریں. جو موجودہ حکومت کے ساتھ ہمارے مذاکرات چلتے آئے, پچھلی حکومتوں کے تسلسل, وہ میں موٹی موٹی باتیں بتا دوں آپ سے. جو ہمارا 29 اگست 2019 کو 4 ماہ 15 دن پہلے وفاقی وزارت تعلیم کے ساتھ جو بات چیت میں جن باتوں پر اتفاق ہوا ہے, اس میں نمبر 1 دینی مدارس کی رجسٹریشن بطور تعلیمی ادارہ ہوگی, بطور صنعتی ادارہ. اب تک مدرسہ محکمہ انڈسٹریز میں وزارت صنعت میں رجسٹر ہوتا تھا, آج کے بعد مدرسہ انڈسٹریز کے محکمے میں وزارت صنعت میں نہیں, وزارت تعلیم میں رجسٹرڈ ہوگا. اس لیے کہ مدرسہ کوئی فیکٹری کارخانہ نہیں ہے, یہ تعلیمی ادارہ ہے. گویا ہم نے منوایا ہے کہ مدرسے کی تعلیم تعلیم ہے. ورنہ آپ حیران ہوں گے, پہلی مردم شماری میں پاکستان کا پہلا جھنڈا لہرانے والے شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی کو پہلی مردم شماری میں ناخواندہ لکھا گیا, ان پڑھ لکھا گیا, جو وقت کے شیخ الاسلام تھے. مدرسے کی تعلیم کو تعلیم منوایا ہے, آئندہ مدرسہ تعلیمی ادارہ شمار ہوگا. مذہبی بھی صرف نہیں, مذہبی تعلیم اور ہر طرح کی تعلیم کا ادارہ, اور مدرسہ کوئی فیکٹری کارخانہ بھی نہیں. اس کی رجسٹریشن وزارت تعلیم میں ہو. نمبر 2 وفاقی وزارت تعلیم میں ہو, کیونکہ ہمارا نظام سینٹرلائز ہے, وفاقی ہے. نمبر 3 رجسٹریشن اسی فارم پر ہوگی جس پر مدارس کے 5 وفاق اتفاق کریں, کوئی نیا رجسٹریشن فارم قبول نہیں ہوگا. دینی مدارس کی رجسٹریشن کو آسان اور سہل بنایا جائے گا. درخواست کے بعد ہفتے کے اندر 10 دن کے اندر اندر اس کو رجسٹریشن کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا. اگر اس کے کاغذات میں کوئی کمی ہوگی, اس کمی کو دور کروایا جائے گا. اور مدارس اس میں پریشان نہ ہو, آپ دین کے چوکیدار اور پہرے دار ہیں, آپ قرآن و سنت کے علوم کے پہرے دار ہیں, اور وفاق المدارس آپ کا پہرے دار ہے, وہ آپ کا چوکیدار ہے, وہ آپ تک نہیں آنے دے گا ہوائی طوفان. ہر ضلع میں ڈویژن میں وفاق اپنا نمائندہ مقرر کرے گا جو آپ کے مدارس کی رجسٹریشن انشاءاللہ کرائے گا اور آپ سے تعاون کرے گا. آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. نمبر 2 حکومت کے ساتھ یہ بات طے ہوئی ہے, اس پر وزیر تعلیم کے دستخط ہیں, ہمارے دستخط بھی ہیں, اور یہ وفاق رسالے میں چھپ چکا. آپ لے لیں کہ مدرسوں میں جو آئے دن ایجنسیاں آتی ہیں اور ہر ایجنسی آ کر قواعد مانگتی ہے,
और डाटा तलबी के नाम पर मदारिस को तंग करती है। ये बाकायदा हुकूमत के साथ मुआहदा लिखा हुआ मौजूद है कि आज के बाद मदारिस के अंदर कोई एजेंसी का एहलकार डाटा और कवायद लेने नहीं आएगा। हम सिर्फ साल में एक मरतबा कवायद महकमा तालीम को देंगे, जिसने लेने होंगे वो महकमा तालीम से लेंगे। लिहाजा आपके पास जो भी आए आप उसको वो मुआहदा दिखाएं और किसी को कोई कवायद देने की जरूरत नहीं, हम मुआहदे के मुताबिक महकमा तालीम को देंगे। नंबर तीन, गवर्नमेंट के साथ ये बात तय पाई है कि दीनी मदारिस में जो गैर मुल्की तलबा दुनिया से तालीम हासिल करने आएंगे वो, मैं कहता हूं असरी तालीम के लिए तो यहां के बच्चे वाशिंगटन, जर्मनी, बरतानिया, अमरीका जाते हैं, ये पाकिस्तान का एजाज है। दीनी तालीम के लिए पूरी दुनिया से लोग यहां आते हैं। हुकूमत दीनी मदारिस में आने वाले दीनी तालीम के लिए तलबा को तालीमी वीजा जारी करेगी, वीजा का वीजा नहीं, तालीमी वीजा जारी करेगी और उसकी ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 9 साल होगी, क्योंकि हमारा निसाब 8 साल का है दर्जा कुतुब का, 1 साल अगर वो इम्तिहान में रह गया है तो 9 साल का ज्यादा से ज्यादा तालीमी वीजा दीनी मदारिस में आने वाले तलबा को जारी किया जाए। ये बात तय हुई। जो दीनी मदारिस फनी तालीम देना चाहेंगे कंप्यूटर वगैरह की वो आजाद वो दे सकते हैं, अलबत्ता हम अपने मदारिस में असरी तालीम बुनियादी मैट्रिक तक वो देंगे, आगे अगर हमारी निसाब कमेटी ने जरूरत समझी तो हम इंटरमीडिएट तक भी देंगे। ये हमारा अपना फैसला है, इसलिए कि आपको याद होगा 1989 से हम मुतवस्सिता और मिडल तक असरी मदानी इंग्लिश रियाजी वगैरह पढ़ा रहे हैं। 2003 में विफाकुल मदारिस की आमला शूरा ने खुद फैसला किया था कि अब हम मैट्रिक तक की तालीम भी देंगे, कई मदारिस दे रहे हैं, ऊला से पहले पहले हम मैट्रिक की तालीम मदरसों में देंगे और हमारे तलबा आजाद होंगे, वो जिस चाहे इलाकाई बोर्ड में इम्तिहान दें। अब भी कई मदरसे इम्तिहान दे रहे हैं और हमारे तलबा पोजिशन ले रहे हैं। आर्मी चीफ साहब ने पिछले दिनों उनको बुलाकर इनाम दिए थे जिन्होंने मैट्रिक में इंटरमीडिएट में पोजिशनें ली थी और फिर जो दोनों में जिन्होंने पोजिशनें ली विफाकों में उनको भी उन्होंने इनाम दिया था। मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह हमारे मदारिस के तलबा जब ये बुनियादी तालीम लेंगे तो ये उनके दीनी उलूम के लिए भी फायदेमंद होगी, मगर ये विफाक खुद निजाम बना रहा। मेरे दोस्त और भाई, जिन मदारिस के बैंक अकाउंट नहीं है या जिनके अकाउंट में रुकावटें डाली जाती हैं, हुकूमत इस मुआहदे की रूह से पाबंद है कि हमारे बैंक अकाउंट खुलवाए। एक तरफ कहा जाता है हमें पता चले मदरसे को पैसा कौन देता है, कहां से आता है, दूसरी तरफ बैंक अकाउंट नहीं खोले जाते। मुझे उम्मीद है कि इस मुआहदे पर इसकी रूह के मुताबिक अमल होगा। जो मैंने आपको तफसीलात बताई हैं ये तय हुई हैं और हमारे दीनी निसाब तालीम में, दरस निजामी के निसाब में, कुरान और हदीस और फिका के निसाब में, उसके इम्तिहान में, हमारे मालियाती निजाम में और हमारे एजुकेशन सिस्टम में किसी किस्म का कोई हुकूमत नहीं होगा। जहां हमने ये समझा कि इस मुआहदे से तजावुज हो रहा है तो इंशाल्लाह आपके इत्तेहाद और इत्तेफाक और दीनी और सियासी और गैर सियासी जमातें इन सब के इत्तेहाद के साथ हम ऐसी किसी पाबंदी को न पहले कबूल किया ना आइंदा इंशाल्लाह कबूल करें। मैं कहता हूं मदरसे की आज़ादी, अब तो पाकिस्तान की आज़ादी खुद मुख्तारी भी सवालिया निशान बन गई है और पाकिस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी के लिए भी आपको मैदान में निकलना होगा। मुझसे ज्यादा तो साहब जानते हैं किस तरह हमारे ऊपर बाहर के मफादात की खातिर एजेंडे मुसल्लत किए जा रहे हैं। अब पाकिस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी का तहफ्फुज़ भी आपको करना है। हिंदुस्तान पाकिस्तान को धमकियां ना दे, जो हमारी अफवाज ने उनको जवाब दिया और इससे पहले जब उसने हमला किया और उनके तैयारे गिराए, हम पाकिस्तान की अफवाज के इस दिफाई इकदाम को सलाम करते हैं और आज बताना चाहते हैं कि अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत की गई और कोई बुरा वक्त आया तो कराची से पिशावर तक मदारिस और जामियात के लाखों तलबा वो फौज के दाएं बाएं पीछे नहीं, इंशाल्लाह इस मुल्क के दिफा के लिए आगे खड़े होंगे कि नहीं होंगे, इंशाल्लाह हाथ बुलंद करके कहें। हम इस मुल्क के जुग्राफिया नजरिए के भी वहां के हैं, हम इसके चौकीदार हैं। मदरसे को कमजोर ना करो, मदरसा कमजोर हुआ तो पाकिस्तान कमजोर होगा, मदरसा कमजोर हुआ तो पाकिस्तान के इदारे कमजोर होंगे, मदरसा कमजोर हुआ तो पाकिस्तान के अवाम कमजोर होंगे,
पाकिस्तान के मदरसे जो खिदमत कर रहे हैं मुफ्त कर रहे हैं, इस वक्त हमारे मदारे से 30 लाख से ज्यादा तलबा तालिबात तालीम हासिल कर रहे हैं, और 30 लाख से ज्यादा तलबा तालिबात को हम मुफ्त तालीम देते हैं, हम रिहाइश देते हैं, हम उनको खाना देते हैं, हो सके तो वजीफा भी देते हैं, इलाज की सहूलतें देते हैं, किताबें देते हैं। दुनिया के किसी अमीर मुल्क में भी ये नहीं है। इन मदारस की खिदमात का एतराफ़ करो, इनको खराज तहसीन पेश करो। मदरसा पाकिस्तान का चौकीदार है, मदरसा पाकिस्तान का मुहाफिज है, मदरसा पाकिस्तान के नजरिए और जुग्राफिये का चौकीदार है, मदरसा ये उलूम दीनिया का चौकीदार है, ये ठेकेदार नहीं है, ये चौकीदार है, ये दीनी उलूम का चौकीदार है, ये उम्मत मुस्लिमा का चौकीदार है, ये इस्लामी तारीख का चौकीदार है, ये इस्लामी अखबारों रिवायात का चौकीदार है। और मौलवियों उलमा, मैं तुमसे कहना चाहता हूँ, पूरे जोश और होश में कहना चाहता हूँ, कभी अपना सर झुकाना नहीं है, दुश्मन के आगे सर को बुलंद रखो, अल्लाह के आगे झुकाओ, ये तुम्हारी पगड़ियां और टोपियां किसी और के आगे झुकने के लिए नहीं है। न झुकना और न बिकना, हमने ना ये झुकने और बिकने का सबक न सुना है न कभी। अपने मुकदमे को पूरी दुनिया में दलाए के साथ लड़ेंगे, लड़ा है, और इंशाल्लाह इस दीन की खिदमत करते रहेंगे, इस मुल्क और कौम की इंशाल्लाह खिदमत करते रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि पूरी दुनिया के मुसलमान आपके साथ होंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस इज्तिमा को मुबारक फरमाए। एक मरतबा फिर मैं सबके शुक्रगुजार हूँ और आपसे कहता हूँ कि किसी गलत फहमी में शिकार ना हो, हम इंशाल्लाह दीनी मदारिस की हुर्रियत और खुद मुख्तारी को हर कीमत पर बरकरार रखेंगे। और जो बातें तय हुई मैंने बता दी, ये कहीं नहीं है कि आपके दरस निजामी और निसाब तालीम में कोई हुकूमत मुदाखलत करेगी, ये कहीं नहीं है कि उसका इम्तहान गवर्नमेंट लेगी, नहीं नहीं, आपका विफाक आपका इम्तहान लेगा, कोई और इम्तहान नहीं लेगा। मैट्रिक का इम्तहान पहले भी आप बोर्डों में देते हैं और अब भी देते हैं। आखिरी दो जुमले, मैं कौमी निसाब तालीम और यकसा निजाम तालीम पर खास तौर पर चौधरी साहब की तवज्जो चाहूंगा। जो इस वक्त में कौमी निसाब तालीम बन रहा है, यकसा निजाम तालीम की बात हो रही है, उस कौमी निसाब तालीम के निसाब साली में उलमा को शरीक किया जाए, उसमें उलमा नहीं है। पांचों विफाकों के नुमाइंदों को कौन सद में नहीं, निसाब की तैयारी में शामिल किया जाए, और पाकिस्तान में जो इस्लामी तर्ज के स्कूल हैं उनको शामिल किया जाए। अगर हमारे इत्तेफाक के बगैर कोई कौमी निसाब तालीम बनेगा वो कौमी नहीं होगा, कौमी वही होगा जिस पर हम इत्तेफाक करेंगे। हम अपने मदारिस में मैट्रिक और एफए के उसी हिसाब को लाने के पाबंद होंगे और अपनी जरूरत के मुताबिक लाएंगे, अपने निजाम से लाएंगे, मैट्रिक तक लाएंगे इस मरहले में जो इस्लामी तकाजों के मुताबिक होगा, असली तकाजों के मुताबिक होगा। मैं यहाँ तमाम जिम्मेदारों बिलखसूस जो एक पार्लियामेंट में हकूमत में है उनसे दरख्वास्त करूंगा कि कौमी निसाब तालीम के बनाने में जल्दी न की जाए, उजरत न की जाए, इसके अंदर तेजी न दिखाई जाए, उसमें बैरूनी मफादात और नजरियात को पेश नजर न रखा जाए, वहां मुसलमानों के इस्लामी नजरियात पाकिस्तान के मफादात को सामने रखा जाए। इसलिए कि जो स्कूलों में कॉलेजों में बच्चे पढ़ते हैं वो भी हमारे बच्चे हैं, वो भी कौम के बच्चे हैं, इसलिए कोई ऐसा कौमी निसाब तालीम या यकसा निजाम तालीम जो हमारी मुशावरत या इत्तेफाक के बगैर होगा वो अपने नतायज हासिल नहीं कर सकेगा, वो कामयाब नहीं हो सकेगा। जैसे हुकूमत ने ऐलान किया था, दावा किया था, वादा किया था, उसकी निसाब साजी में भी इन उलमा को शामिल किया जाए और जो हमारे इस्लामी तर्ज और फिक्र के स्कूल हैं उनको भी शामिल किया जाए। हमारी नज़र, मैं तमाम उलमा से भी कहूँगा निसाब तालीम पर रहनी चाहिए, अपनी आरा हमें दें। मैं इन्हीं आपका वक्त ज़्यादा मैंने लिया, लेकिन ये चंद ज़रूरी बातें थी जो मैं आपके सामने रखना चाहता था। अल्लाह तबारक व तआला इस तकरीब को कबूल फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।